سٹیڈیمس من راون سن پتل نظر آتش لکن ہند خاص تعداد کر تقریب من شرکت ایل جی منوج سنہا سن دل من وزیر اعظم نریندر مودی ست ملاقات وزیر اعظمس کورک کنگ پوش پیش وجے دشمی ہنس ترک مبارکباد جموں کشیر ہن صورت حال دہ کھ بہتر ملٹنسی آخری مرحلس من داخل نوجوان پز امن تو ترقی ہز وت اختیار کریں پولیس سربراہ دلباغ سنگھ سن بیان السلام علیکم ناظرین کوشر خبر نامہ اتس بہ ظہور لولابی تہندس خدمت مز حاضر تو پیش خبرن تفصیل درست جموں کشیر مز یت موسم ابر آلود تیت جنوبی کشیر ہندس موسمس مز شام پتہ آز اچانک تبدیلی وچنہ آمت یم کن کوکر ناگ کن ہرمن علاقن مز ڈوٹ تی پیمت اطلاعات مطابق ون یوان زی دیسو ڈکسم متی گاورن گڈول تو دومین علاقن مز تازہ ڈوٹ پیمت یم کن فصلس بڑس پیمانس پہ نقصان ووتمت کوکر ناگ پہ مزید تفصیل ہے سنی نمائندہ پیر مظفر اگر ہم کوکر ناگ کے علاقوں کی بات کریں جس میں دیوسو ڈکسم گڈویل اور متی گاورن کے علاقے جاتے ہیں جہاں پہ زوروں کی تالا باری ہوئی ہے جس کی وجہ سے وہاں پہ جو کھڑی فصلیں تھی اس کے ساتھ ساتھ میں بتا دوں ابھی بھی کچھ جو میوہ ہے سیب کا وہ بھی ابھی بھی کچھ درختوں پہ لٹکا ہوا ہے یا کچھ ابھی بھی ایسے باغوں میں پڑا ہے کافی نقصان ہوا ہے اس سے پہلے بھی جنوبی کشمیر کے کئی حصوں میں ہم نے دیکھا ہے کہ جو میوہ درخت تھے یا سیب کا جو میوہ تھا وہ بالکل تباہ برباد ہو چکا تھا لیکن فی الحال میں بتا دوں اس وقت اگرچہ مطلع ابرا آلود ہے لیکن بارشیں ابھی نہیں ہو رہی ہے لیکن جو ہمارے پاس اس وقت اطلاع آ رہے ہیں اس کے مطابق جو یہ علاقہ جات ہے جہاں پہ کافی دیر سے جو تالاب باری وہاں پہ دیکھنے کو ملی ہے لوگ گھروں میں سام کر رہے گئے جموں کشمیر سابق وزیر اعلی عمر عبداللہ سند طرف سے فلسطین اسرائیل جنگس حوالہ و نامت زی باسان اسرائیلس خطر اخ قانون تو روسس خطر اس بیاکھ قانون تم ون روس یوکرین جنگس حوالہ عالمی برادری روسچ یوکرینس پہ پابندی جنگی جرم قرار دیو تاہم فلسطینس پہ اسرائیل پابندی حوالہ عالمی برادری ہن خاموشی حیران کن تم ون فلسطین کن لوکن پہ ظلم کرنے تو اسرائیلس ام باپت کھل چھوٹ دن اس زن انسانیت سیت سراسر ناانصافی نے یہ شاید ثابت کیا ہے کہ اسرائیل کے لیے ایک قانون ہے اور روس کے لیے دوسرا جب روس نے یوکرین کا گیس بند کیا پانی بند کرنے کی کوشش کی خوراک بند کرنے کی کوشش کی تو یورپین یونین کے صدر نے کہا کہ دس از اے وار کرائم یہ ریکارڈ ہے یہ میں کوئی ہوا میں بات نہیں کر رہا ہوں یہ یوکرینین پریزیڈنٹ کا اس وقت کا بیان ہے کہ لوگوں کو اپنے حقوق سے محروم رکھنا بالخصوص کھانا پینا اور تیل یہ ایک وار کرائم ہے اگر جو روس نے یوکرین کے ساتھ اس وقت کیا وہ وار کرائم تھا تو پھر کیا جو اسرائیل غازہ کے ساتھ کر رہا ہے کیا وہ وار کرائم نہیں ہے سیدھی سی بات ہے اگر وہ غلط تھا تو یہ کیسے غلط نہیں ہے اور اگر یہ غلط تھا تو پھر جو روس نے اس وقت یوکرین کے ساتھ کیا وہ غلط ہو نہیں سکتا دونوں چیزیں صحیح نہیں ہو سکتی اب دنیا برچی جموں کشمیر بی جے پی صدر رویندر رینا سند طرف تے اسرائیل فلسطین جنگس حوال ون آمت زی بھارت دنوئنی ملکن سے دوستان تعلقات تم ون زی نہ گھس کان اسرائیل بے گناہ مرن تو نہ گھس کان فلسطین بے گناہ مرن تمو انتخابن حوالہ تات کران مزید ساتھ سوہس مز کر بی جے پی بحری اکثریت سان جیت درج بھارت دیش ہماری فورن پالیسی اگر آپ دیکھیں گے تو فلسطین کے ساتھ بھی ہماری دوستی ہے تو اسرائیل کے ساتھ بھی ہے اور اس لیے ہم نہیں چاہتے
कि ना कोई फलस्तीन का और ना ही कोई इसराइल का बेगुनाह व्यक्ति का खून बहना चाहिए, नहीं, खून किसी भी बेगुनाह का नहीं बहना चाहिए। बाकी रही बात सियासत की, मुफ्ती कह रही थी कि भारत सरकार चुप, लाशों पर सियासत नहीं होनी चाहिए। अंतिम सवाल, जम्मू कश्मीर में किस तरह से आप देखते हैं वर्ष 2024 के चुनावों को? आप डटकर कश्मीर में भी और जम्मू के रीजन में भी डटकर तैयारी कर रहे हैं? 2024 में फिर एक बार प्रचंड बहुमत के साथ मोदी सरकार। बहुत درست ملک سان جموں کشمیر مزید دسہرہ حوال تقریبا سلسلے جاری تو دسہرہ حوال سب سے ساروی کھت بڑ تقریب شیر کشمیر کرکٹ اسٹیڈیم مز منعقد ژتجی فٹ تھود راون سن پتل نظرات کرنا آو والے سیکورٹی ہند سخت انتظامات کرنا آمت یل زن لکن ہند خاص تعداد تقریبا شرکت کر تم وال ذمہ داروں کات کر دہش برائن ہند ختم خطر منانے یوان تو یم تہ دنیا مز برائی تہد گھ خطم سپدن یہ کت معاملات زاس پدہ پتہ کشیر مز یہ دسہرہ حوال بڑ تقریب مان یوان सबसे पहले तो मैं आज दशहरे विजय दशमी पर सभी जेके वासियों को बहुत बहुत बधाई और शुभकामनाएं देना चाहता हूं। और ये हम महत्वपूर्ण है कि पहली बार छाती बहुत वर्षों बाद यहां निकली है, तो इसके लिए मैं यहां के सौहार्द, यहां की शांति और यहां के जिला प्रशासन और यहां के जो निवासी हैं उन सबको बहुत बधाई और शुभकामनाएं देना चाहता हूँ। और इसी के साथ मैं सभी देशवासियों को इस पर्व पर जिसमें अच्छाई की जीत बुराई पे होती है। یہ پہ جمس مز دسہرہ حوال تقریبا سنز کر آمت یت آز راون سن پتل نظرات کر آو ہم حوال بی جے پی جموں کشمیر صدر رویندر رینا کت کر دہش برائی ہند خطم خطر منانے یوان تو ات موقع پہ پولیس سربراہ دلباغ سنگھ تہ موجود تو تمو تمام لوکن دسہرہ ہن مبارکباد پیش کرم ہوں کہ سماج میں بھی ایسے جو بدی ہے اس کا ناش ہونا چاہیے، ہمیں سب لوگوں کو ایک ساتھ مل کے کام کرنا چاہیے۔ سر آج کے واتاورن میں ہیٹ بھی بہت زیادہ بڑھ گئی ہے، ڈرگ بڑھ گیا ہے، کیا آپ کو لگتا ہے اس پرابلم کو بھی اس میسج کے ذریعے آگے بڑھا جا سکتا ہے؟ دیکھیے ہم سب مل کے اس کے اوپر بھی کام کریں گے، بہت سارے نارکوٹکس کے جو اوپر جو کیسز لگے ہیں جو لوگ اس میں شامل ان کو پکڑا گیا ہے، آنے والے ٹائم میں یہ کاروائی ایسے ہی تیزی سے چلتی رہے گی۔ कोई चिंता की बात नहीं, चैलेंजेस क्या है? अर्थात विजय दशमी ये प्रतीक है सच्चाई, अच्छाई और धर्म की मर्यादाओं को प्रतिबिंबित करती है। विजय दशमी प्रतीक है अधर्म पर धर्म की जीत, विजय दशमी प्रतीक है असत्य पर सत्य की जीत का, विजयदशमी प्रतीक है बुराई पर अच्छाई की जीत का। हर व्यक्ति को सच्चाई अच्छाई से रहना चाहिए। یہ بریو خطۂ چناب درواس مز تہ دسہرہ تقریب جوش جذبہ سان منانے یت مز لوکن ہند خاص تعداد شرکت کر ات موقع پہ ضلع ترکیتی کمشنر ڈوڈا وشیش پال مہاجن تہ موجود اس تت تمو لوکن دسہرچ مبارکباد پیش کرم
दशहरा हर साल की तरह हर्ष और उल्लास के साथ मनाया गया रेवा में। मुझे लगता है आज तक का शायद सबसे बड़ा और मेगा स्केल के ऊपर दशहरा यहाँ पे सेलिब्रेट किया गया। एडमिनिस्ट्रेशन ने हर तरह से जो सपोर्ट चाहिए थी, चाहे सिक्योरिटी की, चाहे मैजिस्ट्रेट की, चाहे अदर फैसिलिटीज, वो प्रोवाइड की हुई थी। मैं लोगों को मुबारक देता हूँ और उम्मीद करता हूँ कि आज के दिवस जैसे रावण जो बुराई को दर्शाता है उसका अंत और उसका दाह संस्कार किया गया, हमारे लोग अपने अंदर जो अस्वच्छता का राक्षस है, जो असहनशीलता का राक्षस है, उसको जलाएंगे और भगवान राम। سرحدی ضلع راجوریس من تی دسیرہ احوال تقریب سن کرنے یا دوران راون سن پتل نظرات شکر ناو تات موقع پہ لکو طرف ون آمت یہ تقریب پریت وری جوش جذبہ سان منانے یوان تو یت من تمام لک شرکت کران ہزاروں ہزار رجوری کے لوگ یہاں پر اس سمے یہاں پر دشہرہ منانے کے لیے آئے ہوئے ہیں یہاں کی سناتن دھرم سبھا کمیٹی کا بھی میں دھنیواد کروں گا کہ ایک بھوے سمرو آج جو ہے انہوں نے دشہرے کے دن یہاں پر رکھا ہے آج کے دن میں اتنا ہی کہنا چاہوں گا کہ پربھو شری رام جی نے دنیا کو ایک بڑا سندیش دیا ہے کہ ہمیں ستیہ کے راستے پہ چلنا چاہیے ہمیں اچھائی کے راستے پہ چلنا چاہیے ہمیں انکار چھوڑنا چاہیے راون چاروں ویدوں کو گیاتا تھا پرنتو انکار اور برائی اور اسطح نے ان کو اس کو مار دیا یہ سندیہ جو ہے پربو شری رام جی نے دنیا کو دیا ہے وسطی کشیر ضلع گاندربل ننر علاقہ منز تہ آواز دسیرہ تہوار عقید اللہ احترام سان منانے یت من لکن ہند خاص تعداد شرکت کر ات موقع پر یہ راون سن پتل تہ نظرات کرنے آو تت انتظامیہ طرف تہ تمام سہولت آئی تن تھونا آمت پچھلے 10-12 سالوں سے میں کشمیر میں ہوں، جاب کر رہا ہوں، اور دشہرہ بھی جو ہے وہ کچھ 3-4 سالوں سے ہم دیکھ رہے ہیں، کچھ بیچ میں کووڈ آ گیا تھا، تو کووڈ کے دوران تو نہیں، لیکن اس کے بعد پھر سے ہم نے دیکھا دشہرہ کی تیاری ایسے گاندربل میں ہو رہی تھی، ماتا کھیروانی مندر میں، اس میں آرمی والے آر آر جو ہے وہ سہیوگ کرتی تھی، اس بار بھی ہمارے جو یہ یونیورسٹی سینٹرل یونیورسٹی کے چھاتر چھاترے ہیں انہوں نے ہمارا سہیوگ کیا اور ہم نے یہ جو ہے دشہرہ کا پرو ننر میں پہلی بار 34 سال بعد مجھے لگتا ہے میں نے پہلی بار یہاں پہ یہ پرو دیکھا، یہ فیسٹیول دشہرہ کا ہوتے ہوئے دیکھا ہے۔ دیکھیں یہ کافی خوشی کی بات ہے کیونکہ اس سے جو ہے یہ ایک موقع ملتا ہے اپنے آپ کو ایکسپریس کرنے کا، اپنے پرو کو سل جو آج کا یہ دن دشہرہ ہم مناتے ہیں، آج کے دن ہم راون کا دہن کرتے ہیں۔ راون ایک جو بہت ہی مہاگیانی اس سنسار میں آئے تھے، تب کی بات ہے یہ جب بھگوان رام اس دھرتی پہ جنم لیا تھا اور راون بھی تب آئے تھے یہاں پہ، اور راون جو ایک بہت ہی اچھے مہاگیانی پرش تھے جو شنکر بھگوان کی پوجا۔ دشہرہ جو ہے جب بھی کبھی کبھار جب بھی ادھرم کا گول بالا ہوتا ہے، جب ادھرم جو ہے دھرم کے اوپر راج کرتا ہے، تو اس وقت بھگوان سوئم آتے ہیں دھرم کی ستھاپنا کرنے کے لیے، اور ترتیہ یگ میں بھگوان رام یہاں پر اوترت ہوئے اسی دن، تو اس طریقے سے انہوں نے یہاں پر دھرم کو ستھاپت کیا۔ اور ناظرین خبر نام چی جیری یسنے وقت تجارتی وقف ہے۔